آئیے مشاعرے کا آغاز تلاوت قرآن پاک سے کرتے ہیں. میں حافظ انیس اظہر صاحب سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ آج کی اس محفل کا آغاز تلاوت قرآن پاک سے کرے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن ہمارے ویڈیوز آپ کو پسند آ رہے ہو تو لائک کمنٹ اور شیئر کریں, اور مزید نئی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل دعوت میڈیا کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں.